الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن أبى يا رسول الله؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: رب يسر ولا تعسر وتممه بالخير وبك نستعين. رب يسر ولا تعسر وتممه بالخير وبك نستعين. رب يسر ولا تعسر وتممه بالخير وبك نستعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم علی. جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج پہلا سبق ہے جی آپ کی کتاب شرح عقائد کا. یہ کتاب علم کلام کی کتاب ہے. علم کلام کے دو نام ہیں، ایک نام اس کا علم کلام اور دوسرا نام علم العقائد. علم الکلام اور اس کا دوسرا نام ہے علم العقائد. علم کلام کی تعریف کیا ہے؟ علم کلام کی تعریف یہ ہے: هو علم یقتدر به علی اثبات العقائد الدینیہ بإيراد حجج علیہا ودفع الشبہة عنها. هو علم یقتدر به على اثبات العقائد الدينيه بإيراد حجج عليها ودفع الشبهه عنها. یعنی یہ ایک ایسا علم ہے جس کے ذریعے سے عقائد دینیہ دلائل کے ساتھ ثابت کرنے کی قدرت حاصل ہو، اور ان عقائد دینیہ پر مخالفین کے جتنے اشکالات اور اعتراضات ہیں ان کا جواب دینے کی قوت پیدا ہو. علم کلام کا موضوع کیا ہے؟ علم کلام کا موضوع
ذاته تعالی و صفاته و مسائل المعاد، اللہ رب العزت کی ذات اور اللہ تبارک و تعالی کی صفات کا بیان اور مسائل معاد، یعنی مرنے کے بعد جو دوبارہ اٹھایا جانا ہے، زندہ ہونا ہے، اس کے مسائل، یہ علم کلام کا موضوع ہے. علم کلام کی غرض و غایت کیا ہے؟ معرفت العقائد الصحیحة الدینیا بل استقامت علیہ، دین کے جو صحیح عقائد اسلامیہ ہے ان کو جاننا، ان کی پہچان پیدا ہو جائے، اور عقائد صحیحہ پر انسان استقامت کے ساتھ قائم رہے، یہ اس کلام کی، علم کلام کی غرض و غایت ہے. آخرت میں انہی عقائد دینیہ کی وجہ سے کامیابی ہوگی اور اللہ کی پکڑ سے اور عذاب سے نجات ملے گی، دوزخ سے بچے گا اور جنت حاصل ہوگی، یہ اس کی اخروی غرض و غایت ہے. علم کلام کی وجہ تسمیہ کیا ہے؟ اس کو علم کلام کیوں کہتے ہیں؟ علم کلام کو علم کلام کیوں کہتے ہیں؟ تو اس کی مختلف وجوہات ہیں جی، کئی وجوہ تسمیہ ہیں. نمبر ایک، جب یہ علم مدون ہوا تو اہل علم کی عادت یہ تھی کہ ہر مسئلے کے بیان میں، ہر مسئلے کو بیان کرتے وقت شروع میں لفظ کلام لایا کرتے تھے. جیسے آپ نے دیکھا ہے بہت سے مصنفین بحث کا لفظ لاتے ہیں یا بیان کا لفظ لاتے ہیں، بیان الوضو یا بحث الوضو، بحث، بیان، باب، فصل، اس قسم کے الفاظ لاتے ہیں. تو اہل علم کی عادت یہ تھی کہ کسی بھی مسئلے کو بیان کرتے وقت شروع میں لفظ کلام لایا کرتے تھے، الکلام فی قضا، الکلام فی قضا، فلاں مسئلے کی کلام، فلاں مسئلے کی بات. اس لیے اس پورے علم کا نام ہی علم کلام ہو گیا. نمبر دو، دوسری وجہ تسمیہ یہ ہے کہ علم کلام کا ایک مشہور اور بڑا اہم مسئلہ ہے قرآن پاک کے متعلق، کہ اللہ کا کلام جو قرآن پاک ہے یہ مخلوق ہے یا غیر مخلوق ہے. اس کے حوالے سے بہت لمبی تاریخ ہے. حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالی کا تذکرہ ہے اس واقعے کے حوالے سے، ان کا واقعہ ہے. ان کا فتویٰ تھا القرآن کلام اللہ غیر مخلوق، قرآن پاک اللہ کا کلام ہے، مخلوق نہیں. اللہ کا کلام ہے، اللہ کی شان ہے، اللہ کی صفت ہے، اللہ کی پہچان ہے، یہ مخلوق نہیں. یہ مسئلہ ایک مشہور مسئلہ ہے. تو اس مسئلے کی، اس شہرت کی وجہ سے پورے علم کا نام ہی علم کلام تجویز ہوا. جی، مسئلے کا کوئی مشہور جز ہوتا ہے، اس کی وجہ سے اس پورے فن کا، پورے علم کا نام ہی وہ ہو گیا.
نمبر تین، تیسری وجہ تسمیہ یہ ہے کہ یہ علم جو ہے، یہ علم ایسا ہے جیسے آپ نے تعریف میں پڑھا کہ انسان کو صحیح عقائد دلائل کے ساتھ بیان کرنے کی قدرت حاصل ہو جاتی ہے، تو اس علم نے قدرت کلام دی ہے، جس کو یہ علم حاصل ہو جاتا ہے اس کو قدرت کلام ہو جاتی ہے، خوب گفتگو کرتا ہے، خوب دلائل پیش کرتا ہے، تو قدرت علی الکلام کا سبب بنتا ہے یہ علم، اس لیے اس کا نام علم کلام تجویز ہوا. نمبر چار، اس علم کو حاصل کرنے کا ذریعہ بھی کلام اور تکلم ہی ہے، پوچھ پاچھ کرنا، دوسرے سے پوچھنا، سننا، متکلمین کے دلائل کو سننا، بولنا، سننا، تو یہ ذریعہ تعلیم بھی کلام ہی ہے، اس لیے اس کا نام علم کلام تجویز ہوا. اچھا جی، نمبر پانچ، وہ بھی اس سے ملتی جلتی بات ہے کہ اس علم کی تحقیق اور اس میں رسوخ جب ہی حاصل ہوتا ہے جب کوئی شخص اس پر خوب بحث و مباحثہ کرے اور خوب کلام کرے. جیسے وہ مشہور ہے کہ کسی استاد سے شاگرد نے پوچھا کہ مجھے صحیح لکھنا نہیں آتا، میری لکھائی صحیح نہیں ہے، تو میں کیسے میرا خط صحیح ہو جائے؟ اس نے کہا کہ گر تو خواہی خوش نویسم، میں نویسی، میں نویسی، میں نویسی، میں نویسی، اگر تو چاہتا ہے کہ میری لکھائی اچھی ہو تو پھر لکھتے رہو، لکھتے رہو، ہر وقت ہاتھ چلاتے رہو، لکھتے رہو، زیادہ لکھتے رہنے سے لکھائی صحیح ہو جائے گی. تو زیادہ گفتگو کرنے سے، زیادہ بولتے رہنے سے، زیادہ تکلم کرنے سے، خوب بحث و مباحثہ کرنے سے اس علم میں رسوخ حاصل ہوتا ہے. تو رسوخ فی العلم کے لیے کلام ہی سبب ہے، اس لیے اس کا نام علم کلام تجویز ہوا. نمبر چھ، دوسرے علوم کے مقابلے میں اس علم میں مخالفین کافی مضبوط ہو کر سامنے آتے ہیں، کیونکہ یہ اصولی مسائل ہیں، تو مخالفین کافی مضبوط ہو کر سامنے آتے ہیں، تو ان کا مقابلہ کرنے کے لیے بھی زبردست قوت کلام کی ضرورت پڑتی ہے، تاکہ مخالفین کے سامنے اہل حق کا مسلک خوب واضح ہو. تو یہ تو قادر الکلام آدمی کا کام ہے نا، جو خوب گفتگو کرنا جانتا ہو وہی اپنے دلائل کو خوب مبرہن کر سکتا ہے اور مخالفین کے دلائل کو توڑ سکتا ہے. تو کلام ہی ہے جو اس علم کے اشاعت کا اور غلبے کا سبب بنتا ہے، اس لیے اس کا نام علم کلام ہے. نمبر سات، یہ علم جو ہے علم کلام، یہ اصل العلوم ہے، تمام علوم کا اصل یہ ہے، باقی سب اس کی فروعات ہیں. تو گویا جو شخص عقائد بیان کرنے والا ہے، عقائد پر گفتگو کرنے والا، وہ اصل کلام ہے،
اس کے مقابلے میں باقی گویا اصل کلام نہیں ہے. اصل جیسے کہتے ہیں اصل بات تو یہ ہے, باتیں تو لوگوں نے بہت کی لیکن اصل بات تو یہ ہے. مختلف لوگوں کی باتیں سن کر آدمی کہتے ہیں باتیں تو لوگوں نے بہت کی لیکن اصل بات یہ ہے, تو یہ اصل کلام یہ ہے. اس لیے باقی تمام علوم کے مقابلے میں یہ اصل ہے, اس لیے اس کا نام علم کلام ہے. جی نمبر آٹھ, کلام جو ہے یہ کلم سے ہے. کلم کا معنی ہوتا ہے زخم کرنا. یہاں ہم اس سے مراد یہ لیں گے کہ مخالف کے دل کو چیر کر اس میں داخل ہونا, دوسرے کے دل میں اثر کرنا. تو یہ علم ایسا ہے کہ اس کے دلائل مخالف کے دل میں داخل ہو جاتے ہیں, اس کے دل کو چیر کر اس میں اتر جاتے ہیں. تو اس لیے اس کا نام علم کلام ہے. جی نمبر نو, یہ ایسا علم ہے جو تمام انبیاء علیہم الصلوات والتسلیمات کا مشترکہ علم ہے. یعنی یوں کہیں کہ سب نبیوں نے یہی کلام فرمایا اور یہی دعوت دی. عقائد سب کے ایک ہیں, حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تک سب کے عقائد ایک ہیں. سب نبیوں نے یہی عقائد بیان فرمایا, یہی کلام فرمایا. اللہ کی وحدانیت, اللہ کی صفات کی وحدانیت اور اللہ کی قدرت, پھر اس کے بعد موت, موت کے بعد حشر, حساب, میزان, جنت, جہنم, سب نبیوں کے یہی عقائد, یہ اسی پر کلام فرمایا. تو اس لیے اس کا نام علم کلام, یعنی تمام ملتوں کے, تمام انبیاء کے یہی کلام ہے, یہی بات ہے. نو باتیں ہو گئیں. نمبر دس, قیامت کے دن بھی سب سے پہلے, قیامت کے دن یا مرنے کے بعد سب سے پہلے اسی کے متعلق پوچھا جائے گا, من ربو کا, من نبیو کا, ما دینو کا, ما تقول فی حاضر رجل. تو اس وقت آدمی کہے گا ربی اللہ محمد الرسول اللہ دینی الاسلام. تو انہی عقائد پر آخرت میں کلام کرنے کی وجہ سے نجات ہوگی, اس لیے اس کا نام علم کلام ہے. نمبر گیارہ, اس کی تفصیل آگے آئے گی کہ ایمان جو ہے وہ تصدیق قلبی کو کہتے ہیں اور اقرار باللسان اس کا جز ہے یا نہیں ہے. لیکن اتنی بات تو طے ہے کہ اقرار باللسان اس کی ایک اہم شرط ہے, اس کے بغیر
دنیاوی احکامات کا اجرا نہیں ہو سکتا. دنیاوی احکامات یعنی ہم کیسے کسی شخص کے متعلق جان لیں کہ یہ مسلمان ہے مومن ہے جب تک وہ زبان سے اقرار نہیں کرے گا, زبان سے کلام نہیں کرے گا. اگرچہ اقرار باللسان یہ جز نہیں ہے ایمان کا, ایک شرط ہے یا بعض کے نزدیک جز ہے, تفصیل آگے آئے گی, لیکن تمام احکامات دنیاویہ کا اجرا اسی وقت ہوگا جب کوئی شخص اپنی زبان سے اقرار اور کلام کرے, یہ کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ, آمنت باللہ میں اللہ پر ایمان لایا, کما ہوا باسمائہ وصفاتہ جیسے اس کے نام اور اس کی صفات, جب تک یہ کلام نہیں کرے گا اس وقت تک اس پر احکامات دنیاویہ کا اجرا نہیں ہو سکتا, اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن بھی نہیں کیا جا سکتا, اس کو مسلمانوں کی جماعت میں شامل نہیں کیا جا سکتا. لہذا کلام ہی علامت ہوتی ہے کسی کے مسلمان ہونے کی, تو اس لیے اس کا نام علم الکلام تجویز ہوا. یہ متعدد وجوہ ہم نے آپ کے سامنے عرض کر دی کہ علم کلام کو علم کلام کیوں کہتے ہیں. سمجھ گئے؟ اچھا جی, اب یہ بات سمجھیں کہ علم کلام جو ہے, یہ بات ضمناً آ بھی چکی ہے, یہ تمام علوم کا اصل اور اساس اور مرکز ہے. تمام علوم کی اصل یہ ہے, باقی کا تعلق تو انسان کی عبادات کے ساتھ, عبادات جسمانی اور مالی عبادات وہ عمل ہے اور عمل فرع ہے ایمان کی, تو اصل ایمان ہے, اصل ہے, بنیاد ہے, اساس ہے, اس لیے اس کو اشرف العلوم کہا جاتا ہے. اشرف العلوم, یہ تمام علوم سے سب سے زیادہ شرافت والا اور سب سے زیادہ عظمت اور اہمیت والا ہے, اس لیے یہ اس کی اہمیت ہے کہ یہ اشرف العلوم ہے. اور اشرف العلوم ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ باقی تمام علوم ثابت ہوتے ہیں دلائل سمعیہ سے. دلائل سمعیہ یعنی دلائل نقلیہ, جو دلائل منقول ہیں قرآن و حدیث سے. لیکن یہ علم جو ہے یہ دلائل نقلیہ اور دلائل عقلیہ دونوں سے ثابت. علماء متکلمین ہر عقیدے کو دلائل نقلیہ بھی لاتے ہیں, جس کو دلائل نقلیہ یا سمعیہ کہہ لیں, اور دلائل عقلیہ بھی قائم کرتے ہیں کہ عقل کا تقاضا بھی یہی ہے, عقل کا کہنا بھی یہی ہے کہ یہی عقیدہ برحق ہے, تو اس لیے اس کو دونوں لحاظ سے تائید حاصل ہوتی ہے, دلائل عقلیہ کی بھی اور نقلیہ کی بھی. اس وجہ سے اس کو سب سے زیادہ اہم اور اشرف علم کہا گیا. اچھا جی, اور اشرف علم ہونے کی یہ وجہ بھی ہے کہ یہی وہ علم ہے جس کے ذریعے سے آخرت میں جنت اور جہنم کا فیصلہ ہونے والا ہے. قیامت کے دن کافروں کا تو کوئی حساب ہی نہیں ہے, وہ تو بغیر حساب کے دوزخ میں چلے جائیں گے, اہل ایمان ہی ہے جو جنت میں جائیں گے. تو
تو یہی وہ علم ہے جو جنت میں داخلے کا سبب بننے والا ہے، لہذا اس کو اشرف العلوم کہا گیا. اچھا جی، اشرف العلوم کی ایک اور وجہ بھی ہے، اس لیے کہ یہ وہ علم ہے جس میں اللہ رب العزت کی ذات و صفات کے متعلق بحث ہوتی ہے. تو جب اللہ کی ذات سب سے زیادہ اعلیٰ اور اشرف ہے تو اس کی ذات و صفات پر گفتگو کرنا اور دلائل کو قائم کرنا، اس کی توحید اور وحدانیت کو بیان کرنا، یہ اشرف العبادت ہے اور یہ اشرف الکلام ہے. اس لیے بھی اس علم کو، علم کلام کو، اشرف العلوم کہا گیا ہے. جی سمجھ گئے؟ اچھا جی، اب آئیے جی آپ کے سامنے یہ جو کتاب ہے شرع عقائد، یہ دو کتابیں ہیں جی آپ کے سامنے. ایک کتاب ہے العقائد النسفیہ، العقائد النسفیہ یہ متن ہے، اور دوسری کتاب ہے شرح العقائد، یہ اس کی شرح ہے. اس لیے اس کو شرح عقائد کہتے ہیں. عقائد ایک الگ کتاب ہے، اس کی شرح کی ہے، تو اس لیے اس کتاب کا نام ہے شرح عقائد. تو دو کتابیں آپ کے سامنے، ایک متن ہے ایک شرح ہے. العقائد النسفیہ جو متن ہے جی، یہ کس کا ہے؟ ہاں جی، العقائد النسفیہ جو متن ہے اس کے مصنف ہیں عمر بن محمد بن احمد نسفی. عمر بن محمد بن احمد نسفی، ان کی کنیت ہے ابو حفص، اور ان کا لقب ہے مفتی الثقلین. مفتی الثقلین ان کا لقب ہے. مفتی الثقلین ان کو اس لیے کہا گیا کہ ان کے متعلق یہ مشہور ہے اور ثابت ہے کہ یہ جن و انس کے استاد ہیں. ان کے پاس انسان بھی پڑھتے تھے اور جنات بھی پڑھتے تھے، اور جن و انس ان سے مسائل معلوم کیا کرتے تھے، اس لیے ان کو کہا جاتا ہے مفتی الثقلین. ابو حفص، عمر بن محمد بن احمد نسفی. ماتریدی، یہ ماتریدی بھی ہیں. نصف ترکستان کا کوئی علاقہ ہے جس میں یہ پیدا ہوئے، اس لیے ان کو کہا جاتا ہے نصفی. مسلکاً حنفی ہیں، ماتریدی ہیں. ابھی بیٹھو، 10-15 منٹ کے بعد آپ کو چھٹی دیتا ہوں. جی، 461 ہجری میں پیدا ہوئے. ہجری میں
پیدا ہوئے. 537 ہجری میں سمرقند میں انتقال ہوا. 537 ہجری میں انتقال ہوا سمرقند میں. صاحب ہدایہ ان کا شاگرد ہے. ان کی تصنیفات بھی العقائد النسویہ جو آپ کے سامنے, اس کے علاوہ التیسیر فی علم التفسیر, طلبۃ الطلبۃ, منظومۃ فی الخلافیات, اور القند فی علماء سمرقند, یہ ان کی تصانیف ہیں. یہ تو ہو گیا جی ماتن. آگے شارح کو بھی لکھ لیں. ان کا نام ہے مسعود بن عمر بن عبداللہ. مسعود بن عمر بن عبداللہ. سعد الدین اور تفتازانی کے لقب سے مشہور ہے. علامہ تفتازانی ان کو کہتے ہیں. 712 ہجری میں پیدا ہوئے اور 792 ہجری میں سمرقند میں وفات ہوئی اور سرخس میں مدفون ہوئے. ماہر علوم ہیں, علم نحو, علم صرف, علم معانی, علم بیان, علم بدیع, علم الاصول الفقہ, علم کلام, علم منطق, علم تفسیر, اس کے یہ ماہر ہیں. ان کی تصنیفات ہیں مطول, مختصر المعانی. مختصر المعانی تو اب بھی پڑھائی جاتی ہے, مطول پہلے پڑھائی جاتی تھی. تلخیص, تلویح, توضیع تلویح کا حاشیہ ہے. شرح عقائد نسفی جو آپ کے سامنے, المقاصد, شرح المقاصد, شرح شمسیہ, الارشاد, تہذیب المنطق, حاشیہ کشاف, شرح عضد. آپ مسلکاً بعض کے نزدیک شافعی ہیں, بعض کے نزدیک حنفی ہیں. اگر حنفی ہیں تو ماتریدی بھی ہیں, اگر شافعی ہیں تو پھر اشعری ہیں, کیونکہ اکثر شوافع اشعری ہوتے ہیں اور احناف جو ہیں یہ ماتریدی ہوتے ہیں. علم کلام کے اکابرین دو طرح کے بزرگ ہیں, کچھ اشاعرہ ہیں, کچھ ماتریدی ہیں. اس کی تفصیل بھی ہم عرض کر دیں گے. جی, ملا علی قاری نے لکھا ہے کہ یہ علماء احناف میں سے ہیں تفتازانی, علماء احناف میں سے. علامہ چلپی اور علامہ کفوی نے نقل کیا ہے کہ آپ
शाफिई हैं। जी समझ गया जी। अब इस किताब की अहमियत का आप इससे अंदाजा लगा लें कि सदियों से ये किताब दाखिले निसाब है, सदियों से, आगाज तसनीफ से लेकर आज तक ये किताब दाखिले दर्स है, दाखिले निसाब है, तमाम दीनी मदारस में हमेशा रही है। तो अपने फन में ये किताब सबसे ज्यादा अजीमुश्शान और सबसे ज्यादा बेहतरीन किताब है। इसकी शुरुहात भी बहुत ज्यादा लिखी गई हर जमाने में। सबसे ज्यादा इसकी अजीमुश्शान शरह जो अरबी में है लिबरास, अरबी में इसकी शरह लिबरास सबसे ज्यादा अजीमुश्शान और सबसे ज्यादा बेहतरीन और दकीक शरह है, शरह निबरास। पहले निबरास भी मदारस में पढ़ाई जाती थी, अब वो भी उड़ा दी है। और इसके अलावा उर्दू में तो इसकी बेतहाशा अनगिनत ढेर लगा हुआ है और हर जमाने में किताबों के ढेर में इजाफा कर लेते हैं, साथ साथ लिखते रहते हैं इसकी शुरुआत। अच्छा जी, इल्म कलाम का माखज क्या है? इल्म कलाम का माखज कुरान पाक, अहादीस नबुविया और अखबार मुतवातिरा। और दलायल अक्लिया, ये इसके माखिज हैं। समझ गए जी। जी और जी अइम्मा इल्म कलाम अहलु सुन्नत वल जमात में दो मकतबे फिक्र है। अहलु सुन्नत वल जमात में इल्म कलाम के अकाबरीन अइम्मा के दो मकतबे फिक्र हैं। एक है अशायरा, अशायरा वाहिद के लिए बोला जाता है अशारी, और दूसरे हैं मातुरीदिया, मातुरीदिया। अशायरा किनको कहा जाता है जी? ये एक इमाम बुजुर्ग हैं, हजरत इमाम अबुल हसन अशारी, इमाम अबुल हसन अशारी। आपका नाम है अली बिन इस्माइल, अली बिन इस्माइल। अबुल हसन अशारी अली बिन इस्माइल, सिलसिला नसब इनका जलीलुल कदर सहाबी हजरत अबू मूसा अशारी तक पहुंचता है, इसलिए इनको अशारी कहा जाता है और मुत्तबईन को अशायरा कहा जाता है। अबुल हसन अशारी सन 270 हिजरी में बसरा में पैदा हुए।
سن 330 ہجری میں بغداد میں وفات ہوئی. ابو الحسن اشعری پہلے معتزلی تھے. معتزلہ ایک باطل فرقہ ہے، اس کا تعارف بھی آ جائے گا. پہلے معتزلی تھے اور معتزلہ کے زبردست مناظر تھے. اپنی عمر کے 40 سال عقائد معتزلہ کی اشاعت اور ترویج میں صرف کیے، حتیٰ کہ امام المعتزلہ کے نام سے مشہور تھے. بعد میں اپنا استاد، ان کا استاد تھا ابو عبد الوہاب جبائی معتزلی، ان سے کسی مسئلے پر اختلاف ہوا. تو اللہ تبارک و تعالی نے راہ راست پر آنے کا سبب بنا دیا. فرماتے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں مجھے ارشاد فرما رہے تھے کہ ان مذاہب کی تائید کرو، ان عقائد کی تائید کرو جو ہم سے مروی ہیں، جو سچ ہیں، سچے عقائد کی تائید کرو. مسلسل 3 دن تک یہ خواب دیکھتے رہے. حتیٰ کہ جامع مسجد بصرہ کی جامع مسجد میں جا کر اعلان کیا کہ میں نے معتزلہ کے عقائد سے توبہ کی، اور اس کے بعد اہل السنت والجماعت کے عقائد کی ترویج اور اشاعت میں خوب زور لگایا. امام اہل سنت، اہل السنت والجماعت کے امام ہیں جی ابو الحسن اشعری. دوسرا طبقہ ہے ماتریدیہ. یہ امام ابو منصور ماتریدی، امام ابو منصور ماتریدی کے متبعین کو ماتریدیہ کہا جاتا ہے. امام ابو منصور ماتریدی کا نام ہے محمد بن محمد بن محمود. ماتورید سمرقند کے قریب کوئی قصبہ ہے، وہاں کے رہنے والے ہیں. دو واسطوں سے قاضی ابو یوسف کے شاگرد ہیں. قاضی ابو یوسف جو حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا اجل شاگرد ہے. امام ماتوریدی یہ بھی دو واسطوں سے ان کا شاگرد ہے. ابو منصور ماتوریدی 333 ہجری میں فوت ہوا. 333 ہجری میں فوت ہوئے. یہ دونوں حضرات یعنی ابو الحسن اشعری اور ابو منصور ماتوریدی یہ اہل سنت والجماعت کے امام ہیں. آپس میں کسی مسئلے پر کوئی معمولی اختلاف یا لفظی نزاع ہوتا ہے، اس لیے دو الگ الگ طبقے بن گئے، اشاعرہ اور ماتوریدیہ.
جہاں جہاں مسائل اختلافی ان کے آتے ہیں، شوافیہ جو ہیں وہ امام اشعری کے مقلد، علم الکلام علم العقائد میں شوافیہ امام اشعری کے مقلد، الشین للشین، شوافیہ اشعری کے مقلد ہیں، اور احناف جو ہیں اختلافی مسائل میں اکثر امام ابو منصور ماتریدی کے مقلد ہونے کی وجہ سے ان کو ماتریدی کہا جاتا ہے. بعض جگہ عقائد میں اختلاف بنتا تو نہیں ہے، بعض جگہ کچھ اعتباری اختلاف ہوتا ہے، کچھ لفظی نزاع ہوتا ہے، اس قسم کے کچھ معمولی سے اختلافات سامنے آتے ہیں. متاخرین علماء تو اشاعرہ اور ماتریدیہ کے تمام عقائد کی آپس میں خوب تطبیق کر لیتے ہیں، اختلافی مسائل میں خوب تطبیق کر لیتے ہیں، الحمدللہ پریشانی نہیں ہوتی. جی اب ایک بات یہ لکھ لیں، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ اقدس میں حضرات صحابہ کرام اور پھر صحابہ کے زمانے کا قریب حضرات تابعین کا زمانہ، اس وقت لوگوں کے عقائد بڑے پاکیزہ اور بڑے درست تھے، اس لیے اس علم کی تدوین کی کوئی زیادہ ضرورت پیش نہیں آئی. بعد میں جب باطل فرقوں نے زور پکڑا، جس میں خوارج اور روافض اور قدری، کرامی، جبری، یہ فرقے پیدا ہو گئے، قدریہ، جبریہ، کرامیہ، مرجیہ، معتزلہ، خوارج اور روافض، ان فرقوں نے زور پکڑا، تو اس زمانے کے علماء کو ضرورت پیش آئی، تو انہوں نے علم کلام کو اور اس کے دلائل کو پھر مدون کیا اور اس پر ابواب اور فصول قائم کی اور عنوانات قائم کر کے الگ الگ مباحث میں اس علم کو خوب لکھا ہے اور مدون کیا. احکام شرعیہ کی دو قسم ہیں، جن کا تعلق عقائد کے ساتھ ہے ان کو کہا جاتا ہے احکام اعتقادیہ، احکام اصلیہ، اور جن کا تعلق عمل کے ساتھ ہے ان کو کہا جاتا ہے احکام عملیہ یا احکام فرعیہ. اصل عقائد ہیں اور عمل اس کی فرع ہے. احکام فرعیہ عملیہ کا نام علم الشرائع والاحکام بھی ہے. علم الشرائع والاحکام، اسی کو علم الفقہ بھی کہتے ہیں. اور یہ جو دوسری قسم ہے احکام اصلیہ اعتقادیہ، اس کا نام علم التوحید والصفات ہے. علم التوحید علم الصفات، علم التوحید والصفات، اسی کو علم کلام کہتے ہیں، اسی کو علم العقائد کہتے ہیں، اس کو علم التوحید والصفات بھی کہتے ہیں. کافی ساری باتیں الحمدللہ عرض کر دی ہیں. اچھا جی، اب یہ سمجھ لیں کہ جو باطل فرقوں کا تذکرہ ہوگا، زیادہ تر ان کا نام آپ سنیں گے،
उनमें एक मुतजिला है, मुतजिला ये वासिल बिन अता एक शख्स गुजरा है, वासिल बिन अता ये वासिल बिन अता जो है ये हजरत हसन बसरी की मजलिस में बैठता था और मुर्तकबे कबीरा के मुतालिक इसने ये कहा कि ना मुसलमान है ना काफिर है, मंजिलतुम बैन मंजिलत है, कुफर इस्लाम के दरमियान एक जगह है, ना मुसलमान है ना काफिर है जो मुर्तकबे कबीरा है। तो हजरत हसन बसरी ने फरमाया ये शख्स हमारे मसलक से हट गया है, इसलिए इनका नाम मुतजिला हुआ। तो मुतजिला फिरके का जो रईस है वो है वासिल बिन अता, जो हजरत हसन बसरी की मजलिस से भगोड़ा है। और ये मुतजिला अपना नाम अस्हाबुल अदल व तौहीद रखते हैं, मुतजिला अपने आप को अस्हाबुल अदल व तौहीद कहते हैं। ये तो अहले सुन्नत उनको मुतजिला कहते हैं ना कि ये निकल गए हमसे, अलग हो गए। वो अपना नाम क्या रखते हैं, अस्हाबुल अदल व तौहीद। ये मुतजिला है। और एक फिरका है जी खवारिज का, खवारिज ये खारजी लोग थे जो हजरत अली अल मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु की इताअत से निकल गए। ये हजरत अली की इताअत से निकल गए। जब हजरत अली और हजरत मुआविया की फौजों के दरमियान जंग हुई तो फिर उस जंग को यूं बंद किया गया कि दो हकम निकाल लेते हैं, दो आदमी फैसला करेंगे, एक इधर से एक इधर से। तो दो आदमी फैसले के लिए निकाले गए, एक तरफ से हजरत अमर बिन आस और एक तरफ से हजरत मुगीरा बिन शोबा, ये फैसला करेंगे। तो उस वक्त ये लोग हजरत अली की इताअत से निकल गए कि हकम नहीं, हकम की कोई जरूरत नहीं, हकम क्यों मुकर्रर किए हैं, الحكم الا لله। तो हजरत अली की इताअत से ये बागी हो गए, इनको खवारिज कहा जाता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता इनके अकायद में मजीद बिगाड़ पैदा होते गए, मजीद बिगड़ते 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 ये अहले सुन्नत वल जमात के अकायद से बहुत सारी बातों में मुनहरिफ हो गए, जुदा हो गए, गुमराह हो गए। तीसरे नंबर पर जिस फिरके का नाम ज्यादा सुनेंगे आप वो है रवाफिज। ये राफजी शिया को कहते हैं जो अहले बैत की मोहब्बत का दावा करते, यदउन हुब अहल बैत व यसुबून अस्हाब रसूलिल्लाह, अहले बैत से मोहब्बत के दावेदार हैं और अस्हाब रसूल को खुसूसन खुलफाए सलासा अबू बकर उमर उस्मान और हजरत आयशा सदीक़ा रजी अल्लाह अन्हा, हजरत मुआविया रजी अल्लाह अन्हु, खुसूसन इन सहाबाए किराम के बदतमीज और गुस्ताख हैं। तो इसलिए इनको ये रवाफिज हैं, इनके भी अकायद में बहुत ज्यादा बिगाड़ और बड़ी खराबियां हैं, इसलिए इनको रवाफिज कहा जाता है। एक यह बिगड़ा हुआ फिरका जो आप नाम सुनेंगे। इसके बाद हुनूद, हिंदुस्तान का बुत परस्त और मुशरिक जो है हिंदू लोग, इनको हुनूद कहा जाता है। हुनूद में दो फिरके हैं, एक समनिया एक बराहिमा। समनिया सोमनाथ की
बुतों की, जो सोमनाथ का एक मंदिर मशहूर है, ये उस मंदिर के पुजारी और उनके जो मुत्तबईन हैं वो समनिया कहलाते हैं। ब्राह्मा, ये हिंदुओं का एक बुत है ब्राह्मण, ये उसके पुजारी हैं। बाज मुहक्किकीन का कहना यह है कि ये ब्राह्मण ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बुत है, ये उसके पुजारी हैं, जिनको ब्राह्मण या ब्राह्मा कहा जाता है। जी, एक फिरका या एक नाम आएगा बातिल फिरकों में, सोफस्ताइया, सीन वाओ फा सीन तो अलिफ हमजा या सोफस्ताइया, ये भी नाम कहीं कहीं आप सुनेंगे। सोफस्ताइया ये उन लोगों को कहा जाता है जिनके ख्यालात खल्त मल्त, गलत सल्त और बातिल झूठे तवहुमात और ख्यालात पर मुश्तमिल जिनके अकायद तवहुमात हैं। बाल मुसलमानों में भी बड़ी तवहम परस्ती होती है ना, काली बिल्ली गुजर गई तो ये होगा, कौवा बोला तो ये होगा, रात को झाड़ू दिया तो ये होगा, जूता उल्टा हो गया तो ये होगा, इस किस्म के तवहमात और बातिल नजरियात और ख्यालात, ऐसे लोगों को कहा जाता है सोफस्ताइया। इनके तीन गिरोह हैं, सोफस्ताइया के तीन गिरोह हैं, इनादिया एक है, इनादिया दूसरा फिरका इनका है, इंदिया और तीसरा फिरका इनका है ला अद्रिया। ला अद्रिया ये सोफस्ताइया के तीन गिरोह हैं। तो ये है जी कुछ हमने आपके सामने जो मबादियात और कुछ इब्तदाई बातें अर्ज कर दी हैं। फिर इंशाल्लाह कल से सबक का आगाज करेंगे। मेरी आवाज आपको साफ सुनाई देती रही और आप लोगों ने सबने सबक सुना और समझ लिया, और क्या लिखते भी हैं, लिख भी लेते हैं, क्योंकि ये सारी चीजें सिर्फ सुन लेने से तो याद नहीं होती, लिखना भी पड़ता है, तो इसको साथ साथ लिखते भी रहें। जी ठीक है, कितने लोग तकरीबन शरीक हैं सबक में, तकरीबन कितनी तादाद है बता दें अगर कोई अंदाजा है तो। 36 लोग हैं। अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह, 36 या 34 लोग हैं। और ये क्लास कौन सी है, 38, तीन रिवायतें आ गई, 34, 36 और 38 की, चलो हम 40 समझ लेते हैं, आलिया सानिया। अच्छा ठीक है, ठीक है जी जी अल्लाह ताला सबको इल्म और अमल की दौलत से माला माल फरमाए। ये जो बातें हमने अर्ज की हैं इनको लिख लें अलग अलग उनवान देकर, ताकि अच्छी तरह ये जहन नशीन हो जाए। अच्छा ये बताइए कि हमारे इस सबक के बाद आपका फौरन कोई सबक है या आगे वक्त खाली है, ये जरा मुझे बता सकते हैं कि हमारे ये जैसे सबक खत्म होगा 10:30 बजे, तो उसके बाद आपका कोई और किसी उस्ताद के पास सबक है या नहीं है। अच्छा 11 बजे क्लास। अच्छा अगर 11 बजे क्लास है तो फिर हम 10 से 11 कर लेते हैं। अच्छा जलालैन की क्लास 11 बजे, तो चले मैं दरख्वास्त करूंगा
कि हम फिर 10 से 11 कर लें, उसमें मुझे कुछ थोड़ी और सहूलत हो जाएगी, क्योंकि मेरे सुबह भी कुछ असबाक होते हैं। जी चलें, अल्लाह ताला आपको सलामत रखें, फिर कल मुलाकात होगी इंशाल्लाह, जिंदा रहे तो। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, व सलामुन अल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो आप लोगों ने समझ लिया, मैं जो कुछ हमने बोला आपको साफ समझ आ गई, बात सुनाई देती रही, ये भी बता दें। तो फिर आपसे इजाजत ले लूं जी। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून, व सलामुन अल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। ये मेरा जो रब्ता किस नाम से होता है, मुझे तो मालूम नहीं है कि आपके पास मेरा क्या नाम शो हो रहा है, मुझे बता दें अगर बता सकते।